جی बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तमाम स्टूडेंट्स को अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप सब घर में होंगे और अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रख रहे होंगे, क्योंकि ये जो वबा है आहिस्ता आहिस्ता फैल रही है, तो इसलिए अपना और अपने प्यारों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखें। और जैसा कि लास्ट लेक्चर में मैंने आपको कहा था कि कोशिश हमारी यही है कि आपको सेफ रखते हुए जो है वो नॉलेज कंडक्ट किया जाए। तो आज हम सेकेंड ईयर के चैप्टर नंबर 1 के पहले टॉपिक के साथ जो है वो यहाँ पर मौजूद हैं। टॉपिक का नाम जो है दैट इज़ पीरियोडिक क्लासिफिकेशन ऑफ एलिमेंट, ये हमारे चैप्टर का नेम भी है और इस पर आज हम थोड़ी तफसील से बात करेंगे। और जैसा कि आपको मैंने बताया था कि चैप्टर नंबर 1 जो है वो एनुअल एग्ज़ाम के हवाले से बहुत ज़्यादा अहम है, क्योंकि इसमें से हमारे पास एक ऐसे टाइप क्वेश्चन जो है वो भी डेवलप होता है, बाकी शार्ट क्वेश्चन और MCQ, तो इसमें से अच्छे खासे नंबर्स जो हैं वो हमें मिलते हैं। तो सबसे पहले हम इस चीज़ की तरफ आते हैं कि व्हाट इज़ क्लासिफिकेशन। क्लासिफिकेशन जो है वो कहते हैं हम सिंपली के तरतीब लगाना किसी भी चीज़ को, ताकि हम उसको आसानी से अंडरस्टैंड कर सकें। इसकी हम बिल्कुल सिंपल सी मिसाल क्लासरूम के रोल नंबर से लेते हैं कि हम क्या करते हैं कि तलबा को जो है वो रोल नंबर असाइन करते हैं, और रोल नंबर 1, रोल नंबर 2, और अमूमन ऐसे होता है कि जिस स्टूडेंट के नंबर जो हैं वो पिछली क्लास में सबसे ज़्यादा होते हैं तो उसको रोल नंबर 1 अलॉट किया जाता है, और उसके बाद सेकंड नंबर वाले को रोल नंबर 2, और ग्रेजुअली इस तरह से रोल नंबर जो है वो अलॉट हो जाते हैं। तो रोल नंबर के हवाले से हमें ज़रा ये आसानी हो जाती है अगर टीचर्स के पॉइंट ऑफ व्यू से देखें कि हम रोल नंबर से ये अंदाज़ा लगा लेते हैं कि ये बच्चा जो है ये प्रीवियस परफॉर्मेंस के लिहाज से कैसा है। तो ये बहरहाल एक छोटी सी मिसाल थी जो मैंने आपसे शेयर की। मकसद ये है कि हम क्लासिफिकेशन करने से आसानी पैदा करते हैं अपने लिए, ताकि किसी भी चीज़ की प्रॉपर्टीज़ हैं या किसी भी चीज़ की कोई और करैक्टरिस्टिक्स हैं उनको हम बआसानी जो है वो रिमेंबर कर सकते हैं। तो एलिमेंट्स शुरू में कम थे और आहिस्ता आहिस्ता जब इनकी तादाद में इजाफा होना शुरू हुआ तो ये ज़रूरत पेश आई कि हम इन एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ जो कि अब हमने एलाबोरेट करनी है और एलिमेंट्स की तादाद भी बढ़ रही है, तो क्यों ना हम इसको एक सीक्वेंस में लेकर आना शुरू करें, इनको क्लासीफाई जो है वो करना शुरू करें। तो सबसे पहले हमारे जहन में ये जो डेवलप होता है कि ज़रूरत क्यों पेश आई, तो इस लिहाज से हमारे पास एलिमेंट्स की प्रॉपर्टीज़ को अंडरस्टैंड करना है, और इसी तरह से हमारे पास इन प्रॉपर्टीज़ को हमने एक सीक्वेंस में लेकर आना है, एक ट्रेंड में लेकर आना है, ताकि हम उसको आसानी से जो है वो रिमेंबर कर सकें और सिस्टमैटिक स्टडी को पॉसिबल बनाएं। सिस्टमैटिक स्टडी जो है वो हमारे लिए ज़रा ईजी हो जाती है और हम इस तरह से हर एक को इंडिविजुअल याद नहीं रख सकते, तो इसके लिए फिर हम एक सिस्टमैटिक स्टडी जो है वो डेवलप करते हैं एलिमेंट्स की। तो इसलिए क्लासिफिकेशन की तकरीबन हमें हर जगह पर ही ज़रूरत पड़ती है। तो उसी तरह बिल्कुल जब हमने एलिमेंट्स को देखा तो एलिमेंट्स की तादाद जब ग्रेजुअली इंक्रीज़ कर रही थी तो फिर ये ज़रूरत पेश आई कि हम इनको क्लासीफाई करें, एक टेबल की शक्ल में लेकर आएँ ताकि हम इसको बआसानी रिमेंबर कर सकें। तो सबसे पहले हमने अब आज को अगर हम देखें तो पीरियोडिक टेबल हर बुक पर एक पेज की सूरत में जो है वो मौजूद है, और उसमें तमाम एलिमेंट्स जो हैं वो तरतीब के साथ लिखे हुए हैं। उसमें ग्रुप नंबर, पीरियड नंबर, ये सारा कुछ मेंशन है। लेकिन ये सफ़र जो है वो इतना आसान नहीं था कि हमने एक दिन में पीरियोडिक टेबल बना लिया हो। इसको कई साल लगे हैं और बहुत सारे लोगों की जो है वो इसमें एफर्ट्स मौजूद हैं। तो इस टॉपिक को डिस्कस करने का मकसद ये है कि हम पीरियोडिक टेबल की हिस्ट्री में एक दफ़ा ज़रूर नज़र दौड़ाएं, ताकि वो हमारे लोग जिन्होंने इसको बनाने में अपना अपना रोल प्ले किया उनको ज़रा एक दफ़ा रिमेंबर किया जाए, ताकि हमें पता लगे कि कोई भी चीज़ जो होती है वो आहिस्ता आहिस्ता डेवलप होती है और उसमें जो लोग भी काम करते हैं उनको क्रेडिट जो है वो देना चाहिए। तो इस हवाले से सबसे पहला जो क्रेडिट जाता है क्लासिफिकेशन का वो अर्राज़ी साहब को जाता है। अर्राज़ी ने मतलब सिंपल एक क्लासिफिकेशन बेस की यहाँ पर मेंशन किया हुआ कि उस वक्त तक जितने भी एलिमेंट्स थे अर्राज़ी ने उनको मेटल्स और नॉन मेटल्स 2 ग्रुप में डिवाइड किया। सिंपल मतलब ये को क्लासिफिकेशन हम ये नहीं कह सकते कि बहुत ज़्यादा टेक्निकल थी या इसमें बहुत ज़्यादा हमें आगे चलकर फ़ायदा होने वाला था, लेकिन बहरहाल ये फर्स्ट स्टेप ज़रूर था टुवर्ड्स द क्लासिफिकेशन, कि जब भी हम अब क्लासिफिकेशन स्टार्ट करेंगे हमारे पास एक पहला स्टेप मौजूद है कि जितने भी एलिमेंट्स हैं उनमें कुछ को उन्होंने मेटल्स के ग्रुप में रखा और कुछ को नॉन मेटल्स के ग्रुप में रखा, और मेटल्स और नॉन मेटल्स का जो उन्होंने एक डिवीजन की वो ऑन द बेसिस ऑफ फिजिकल एंड केमिकल प्रॉपर्टीज़ की बुनियाद पर की। सिंपल सी प्रॉपर्टीज़ हैं, हम प्रीवियस क्लासेस में पढ़ भी चुके हैं कि मेटल्स की क्या खसूसियात होती हैं, नॉन मेटल्स की क्या होती हैं। तो उसी बेस पर अर्राज़ी साहब ने जो है वो एलिमेंट्स को 2 ग्रुपों में डिवाइड किया सिंपल।
تو اس لحاظ سے یہ ایک سمپل سا سٹیپ ضرور ہے، لیکن یہ آگے چل کر یہ ایک ابتدا ہے جس سے ہم نے فردر مزید بہتری کرتے کرتے آج ہم پیریوڈک ٹیبل کی جو سطح ہے اس پر موجود ہیں۔ اس کے بعد جو نیکسٹ ایفرٹ تھی وہ دو برینئر ہے۔ دو برینئر نے ایک لا پیش کیا، لا آف ٹرائٹ۔ لا آف ٹرائٹ کہتے ہیں سیکوینس آف 3 ایلیمنٹس۔ تو لا آف ٹرائٹ یعنی کہ اس نے 3 ایلیمنٹس کا جو ہے وہ گروپ جو ہے وہ ڈیولپ کیا، اور اس لحاظ سے اگر ہم دیکھیں تو آپ کے سامنے جو ہے وہ ایک سمپل ٹرائڈ جو ہے وہ موجود ہے، جس میں لیتھیم، سوڈیم اور پوٹیشیم ایک ٹرائڈ کی صورت میں جو ہے وہ شو کیے گئے ہیں۔ اور اس کے ٹرائڈ کا جو سب سے اہم بات تھی وہ یہ تھی کہ جو سینٹرل ایلیمنٹ ہے، جیسا کہ اس ٹرائڈ میں سوڈیم سینٹرل ایلیمنٹ ہے، تو اس کا جو ایٹامک میس ہے یا ایٹامک ویٹ ہے وہ لیتھیم اور پوٹیشیم کا ایوریج ہے۔ اور اسی طرح جو سیکنڈ ٹرائڈ اگر آپ دیکھ رہے ہیں تو کیلشیم، اسٹرانشیم اور بیریم والا ٹرائڈ ہے، تو اس میں اسٹرانشیم کا جو ایٹامک میس ہے وہ کیلشیم اور بیریم کا ایوریج ہے۔ تو اس طرح سے آپ کہہ سکتے ہیں کہ اس نے یہ کوشش کی کہ جو درمیان میں ایلیمنٹس رکھوں، درمیان والا جو ایلیمنٹ ہے اس کا ایٹامک میس جو ہے وہ اوپر والے اور نیچے والے کا جو ہے وہ ایوریج ہونا چاہیے۔ اور سیکنڈلی آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ان ایلیمنٹس کی پراپرٹیز بھی تقریباً ملتی جلتی ہیں، جیسے لیتھیم ہے، سوڈیم ہے، پوٹیشیم ہے، ان کی پراپرٹیز جو ہیں وہ ایک جیسی ہیں، سملر ہیں۔ تو اس لحاظ سے یہ بھی ایک بڑی اچھی کوشش تھی کہ بھائی ایک جیسی پراپرٹیز والے بھی ایک ٹرائڈ میں آ گئے، اور سیکنڈلی جو سینٹرل ایلیمنٹ ہے اس کا جو ایٹامک میس ہے وہ بھی اوپر اور نیچے والے ایلیمنٹس کا ایوریج ہے۔ تو یہ بھی ایک اچھی کاوش تھی، لیکن سوال پھر وہی تھا کہ بھی یہ کب تک ہم 3 کے گروپس جو ہیں وہ بناتے جائیں گے؟ آگے جا کے ایلیمنٹس کمپلیکیٹڈ ہو رہے تھے، اور ان میں جو سینٹرل ایلیمنٹ اگر پلیس ہوتا تھا تو اس کا ایوریج ایٹامک میس جو ہے وہ کیلکولیٹ بھی نہیں ہوتا تھا۔ اور دوسرا یہ ایسا کام تھا کہ اگر دو برینئر کے علاوہ کوئی اور کرنا چاہے تو وہ نہیں کر سکتا، کیونکہ اس لحاظ سے سائنٹیفک بیس کوئی نہیں تھی اس کام کی۔ تو اس لیے آہستہ آہستہ یہ جو ہے لا آف ٹرائڈ جو ہے وہ اس کی حسن جو ہے وہ کہنے کے ماند پڑتا گیا۔ تو بہرحال اس کو ہم ایز اے ہسٹری میں ایک اسٹیپ کے طور پر ضرور ریممبر کرتے ہیں کہ اس نے ہمیں ماڈرن پیریوڈک ٹیبل دینے میں ایک ہیلپ آؤٹ جو ہے وہ ضرور کیا ہے۔ اس کے بعد جو تھرڈ ایفرٹ کاؤنٹ ہوئی، جس کو باقاعدہ طور پر یہ کہنا چاہیے کہ یہ سائنٹیفک بیس پر ہے، یہ نیو لینڈز لا آف آکٹیو۔ مطلب یہ پہلا بندہ تھا جس نے 1864 میں نیو لینڈز نے جو ہے وہ سائنٹیفک بیس پر جو ہے وہ ایک ٹیبل بنانے کی ابتدا کی۔ اس کا کام بڑا سمپل تھا کہ جتنے بھی اس وقت تک ایلیمنٹس جو ہیں وہ ڈسکور ہو چکے تھے، اس نے ان کو سسٹمیٹیکلی ارینج کیا ان دی انکریزنگ آرڈر آف دیئر ایٹامک میسز۔ سمپل وے، مطلب یہ کوئی بہت زیادہ کمپلیکیشن نہیں ہے، اور اس نے سمپل جتنے بھی ایلیمنٹس اس وقت تک ڈسکورڈ تھے ان کو ان کے ایٹامک میسز کے انکریزنگ آرڈر آپ سب کو پتہ ہے بیٹے، انکریزنگ آرڈر جو ہوتا ہے وہ ایک اسمالر نمبر سے ہائر نمبر کی طرف گریجولی جانا ہے، جیسے لائک 1 2 3 4، اس کو ہم انکریزنگ آرڈر جو ہے وہ یا اسینڈنگ آرڈر کا نام دیتے ہیں۔ تو جتنے بھی ایلیمنٹس ڈسکور ہو چکے تھے، اس نے کیا کیا کہ ان ایلیمنٹس کو اس نے گریجولی ان دی انکریزنگ آرڈر آف ایٹامک میس جو ہے وہ ارینج کرنا شروع کیا 1864 میں۔ تو اس کو ایک بڑی زبردست اور سرپرائزنگ چیز جو ہے وہ پتہ لگی کہ ارینجمنٹ میں ہر 8ویں ایلیمنٹ کی پراپرٹیز اپنے سے فرسٹ ایلیمنٹ سے ملتی جلتی تھی۔ مطلب ایوری 8th ایلیمنٹ شوئنگ دا سملر پراپرٹیز آف فرسٹ ایلیمنٹ۔ جیسا کہ میں آپ کو یہاں میں دکھاتا ہوں کہ فلورین کی پراپرٹیز آپ دیکھیں کلورین سے میچ کر رہی ہیں، اور فلورین سے کلورین جو ہے وہ 8th نمبر پر ہے۔ اسی طرح لیتھیم کی پراپرٹیز جو ہیں وہ سوڈیم سے میچ کر رہی ہیں، اور لیتھیم سے اگر آپ ایلیمنٹ کاؤنٹ کریں گے تو سوڈیم 8ویں نمبر پر آتا ہے۔ اس کو ریزن نہیں پتا تھا کہ یہ 8واں ایلیمنٹ ہی کیوں ریزیمبل کر رہا ہے، ریزن نہیں پتا تھا، بعد میں چل کے پتا لگا الیکٹرانک کنفیگریشن کی بنیاد پر یہ سارا کچھ تھا، لیکن اس کو ریزن نہیں پتا تھی۔ لیکن بہرحال اس کو یہ چیز پتا ضرور لگ گئی کہ ہر 8واں ایلیمنٹ جو ہے وہ اپنے سے فرسٹ ایلیمنٹ کی پراپرٹیز جو ہے وہ اس کو شو کر رہا ہے، اور چونکہ اس کی بیس سائنٹیفک تھی اس ٹیبل کی تو ہم اس کو ایکسٹینڈ بھی کر سکتے ہیں۔ تو یہ ٹیبل آپ کے سامنے اس وقت اسکرین پر دیا گیا ہے، جس میں آپ دیکھ سکتے ہیں کہ لیتھیم کی پراپرٹیز سوڈیم سے ریزیمبل کر رہی ہیں، اور سوڈیم جو ہے وہ لیتھیم سے 8th نمبر پر موجود ہے۔ اسی طرح آپ دیکھ سکتے ہیں کہ بریلیم کی کریکٹرسٹکس جو ہیں وہ اپنے سے 8th نمبر پر آگے موجود میگنیشیم سے ریزیمبل کر رہی ہیں، بوران کی ایلومینیم سے کر رہی ہیں،
کاربن کی سلیکون سے کر رہی ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمارے پاس ہر 8واں ایلیمنٹ جو ہے وہ فرسٹ ایلیمنٹ سے ریزیمبل کرتا ہے. اگر ہم تمام ایلیمنٹس کو ان کے انکریزنگ آرڈر آف ایٹامک میس میں ارینج کرتے ہیں تو اس کو نام دیا گیا تھا نیو لینڈس لا آف آکٹیو. اور یہ کہنا چاہیے کہ یہ سائنٹیفکلی ایک پہلا قدم تھا ایک پیریوڈک ٹیبل بنانے میں, کہ ایک سائنٹیفک میتھڈ جو ہے وہ یوز کیا تھا کہ ایٹامک ویٹ کو جو ہے وہ آپ نے انکریزنگ آرڈر میں استعمال کرنا ہے. لیکن بہرحال آگے چل کے چونکہ ایلیمنٹس بھی نئے نئے ڈسکور ہو رہے تھے, ان کی تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا تھا, تو اس لیے نیو لینڈز لا آف آکٹیو جو ہے وہ 8ویں کے لحاظ سے جو ایک اس کی یونیکنیس تھی اس کو مینٹین نہیں کر پایا, اور اس لیے گریجولی جو ہے وہ سائنٹسٹ کو ضرورت پیش ہوئی کہ بھائی اس سے بھی کوئی بیٹر ٹیبل جو ہے وہ ہونا چاہیے, اور اس لیے نیو لینڈ جو ہے وہ آہستہ آہستہ جو ہے وہ ناکام ہو گیا اور کامیاب. لیکن بہرحال چونکہ پیریوڈک ٹیبل کے بنانے میں اس کا رول تو ہے, اس نے ہمارے لیے ایک آپشن اوپن کیا کہ انکریزنگ ایٹامک ویٹ جو ہے وہ ہمارے لیے کچھ سرپرائز پراپرٹیز جو ہے وہ کریٹ کر سکتا ہے, اور اسی کو استعمال کرتے ہوئے پھر جو اس سے نیکسٹ کلاسیفیکیشن تھی جس کے بارے میں ہم انشاءاللہ نیکسٹ چیپٹر میں نیکسٹ ٹاپک میں پڑھیں گے کہ مینڈلیوز پیریوڈک ٹیبل, وہ اسی بیس پر تھی کہ اس نے بھی سیم یہی پیٹرن یوز کیا جو کہ نیو لینڈز نے کیا تھا. لیکن فرق صرف یہ تھا کہ اس کے دور میں جو ہے وہ تھوڑے ایلیمنٹس کی تعداد بھی بہتر ہو گئی تھی, اور دوسرا اس نے کچھ جو مسٹیکس نیو لینڈز نے کی تھی اس کو بھی اوور کم کیا, اور اس کے بعد وہ اس سے بیٹر ٹیبل بنانے میں جو ہے وہ کامیاب ہو گیا. لیکن اس کے بارے میں ہم انشاءاللہ اپنے نیکسٹ لیکچر میں پڑھیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیں, گھروں میں رہیں, سیف رہیں, اور انشاءاللہ تعالی نیکسٹ لیکچر کے ساتھ آپ سے کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.